واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله، ما شاء الله. صدق الله العظيم. سبحان الله ما شاء الله. حياتي قريب محمد الياسر ربنا يبارك لك قال صاحي صار الحاصل في المريضي بس كبار من حفيد وقاري محمد زبير سخاي شكرتهم كي واحد في ذلك الأربعة صناعي صار الحاصل في المريضي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا
صلى على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. ولو أشركوا لحبط عنهم أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة. فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتد. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Subhanallah, ini Hafiz Ghaffari Muhammad Zubair sahab jo fir tak lang baat khane ki saadat hasil farma rahe the. Aaj main iske baad Hafiz Ghaffari Muhammad Fahim Qadri sahab se bahut arz karta hu ki wo aaye fir tak lang baat khane ki saadat hasil farma. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات
الشيطان. ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين والأنصار والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات محسنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم
وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق دينهم الحق ويعلمون أن الله الخبيثات للخبيثين والقبيسون للقبيسات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم صدق الله العظيم. ما شاء الله سبحان الله الذي أعطى البخاري محمد فهيم خالد في الدرع بعض صنع إسعاد الحاسد فما لهذه إسباع من حافظ البخاري محمد خليل الرحمن زهاب إمام الخطيب مزید رحمت ہوگا سے مزید چہرہ دیکھ کم سے زیادہ میں اتنا سکتا ہوں کہ وہ قرآن پاک سنانے کی سعادت حاصل فرماؤں بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة الله رحمة من
من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النور إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك نجزي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها ابنها آية وجعلناها وابنها آية للعالمين إن هذه أمتكم أمة واحدة
وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. صدق الله العظيم. سبحان الله ما شاء الله في حافظ الغالي محمد خليل الرحمن صاحب إمام الخطيب جزا البيت من حافظ الغالي محمد غلام صاحب سيادة الالتماس في هذا الدبالة إن شاء الله. اس کے بعد میں حافظ بخاری مرزا صاحب سے ادب التماس کرتا ہوں کہ وہ جلد کلام بادشاہ میں سعادت حاصل فرمائیں. حافظ بخاری مرزا ندی قادری صاحب السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها
ربهم بذنبهم فسواها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. Subhanallah, yaitu Habib Bapak yang bersalah di Qadir Qashqani sahab Telegram Pak Surah Nabi Sadat Hasil Firmar Rete Iske Baad Mekari Muhammad Faizan Qadir sahab se Adabun Ihtimas Kerta Hun Ke Woh Telegram Pak Surah Nabi Sadat Hasil Firmar Qari Muhammad Faizan Qadir السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد
وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. سبحان الله ما شاء الله. یہ تھے قاری محمد فیضان قدری جو حضرت رمضان سنانے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے. اس کے بعد میں ادب و احترام کے ساتھ مولانا عبداللہ قریشی الازہری رحمۃ اللہ علیہ کے جب مصر سے جب واپس آئے تھے سب سے پہلے میچ کے قدیم مصر کے شاگرد رشید حافظ بخاری غلام محمد قادری نقشبندی صاحب سے میں ادباً التماس کرتا ہوں کہ حضرت والا ارادہ کلام آپ سامنے کی سعادت حاصل کر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك
الحمد لله رب العالمين
وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبيبك محمد الكرم لما يكون قاريا في القرآن حفظا القرآن بعنيا لما في أداه الله في القرآن القارية جميع القرآن من لد أمن فاكاتون عليها قبيل قد الدين صلى الله عليه وسلم حفظ الله تعالى حمبر الله تعالى بي هذا السعنة الرسول أبني حمان أبني قديم بلين حضر سيدي شمس القرى محمد هادي محمد عبد الله القريشي قدلان صديق نائب شيخ الجامعة جامعي جامعة عليه رحمة الإسلام جن مبارك كرسي شريف جن مقبل قرآن كلام الله شريف کی نورانی محفل میں حاضر ہونے کا شرفت ہمارا ہے. ہم کو اپنے پاک پروردگار کے ایک ایک نام پر شکر گزار ہیں. ہم جس بے مثال ہستی کے عرس مبارک کے موقع نورانی محفل میں جمع وہ ایک عظیم المعتبر عالم ہی نہیں تھے اعلیٰ درجے کے مقام والے ولی بھی تھے. آپ نے اپنی ساری زندگی شریعت مطہرہ کی تعلیم حاصل کرنے آپ حافظ قرآن بھی تھے قاری خوش الحان بھی تھے. آپ نے ہندوستان کی عظیم یونیورسٹی جامعہ نظامیہ سے تعلیم کی تکمیل فرمائی شریعت تفسیر حدیث فقہ منطق ادب تمام علوم میں آپ نے اعلیٰ کمال حاصل کی. پھر آپ نے مصر کے عظیم یونیورسٹی جامع اظہر میں اعلیٰ درجے کی آپ نے تعلیم حاصل کی. کئی سال تک آپ مصر میں رہے. مصر کا عربی شہر قرآن کریم بھی عربی عربی لوگ عربی کو عربی انداز میں ادا تو حضرت عربی ماحول میں رہ کر مصری انداز عربی لہجوں میں قرآن کریم پڑھا. آپ جب مصر سے تشریف لائے جامع نظامیہ کے شنک الادب کی حیثیت سے آپ کو جامعہ کے اونچے عہدے پر کیا گیا. آپ سے فیوز و برکات حاصل کرنے کے لیے جامعہ نے آپ کو اس موقع پر ختم کرنا ہے. آپ نے اپنی ساری زندگی جامعہ میں طلباء کرام کو شریعت مطہرہ کی پاکیزہ تعلیم اور تسلیم گزارا. عربی ادب میں بھی آپ انتہائی درجے کے ماہر تھے. طلباء کو عربی ادب میں اعلیٰ سے اعلیٰ کمال تک پہنچا ہے. دیگر تفصیل حضرت نے اپنے طلبا کو کمال بنایا. اس کے ساتھ آپ قرآن کریم کو ایک عربی انداز میں پڑھتے ہیں. مصری لہجہ ہے, شامی لہجہ ہے, رسلی لہجہ ہے, مختلف عربوں کے ان تمام لہجوں میں آپ قرآن کو پڑھا کرتے ہیں. تو آپ اپنے شاگردوں کو
حالات ہی لہجوں میں ہیں قرآن پڑھاتے ہیں. یہاں پر ہمارے حیدرآباد لندن میں جو عربی انداز میں قرآن پڑھنے کا جو عربوں کے انداز میں قرآن پڑھنے کا طریقہ رواج حضرت کی وجہ بڑے بڑے علماء نے آپ سے قرآن کریم کلام شریف کو عربی لہجے میں پڑھنے کی اس کی قرآن قرآن کی انتہائی ماہر ہے. ایک فن ہے قرآن قرآن کو اپنے مخالف و صفات کا لحاظ کرتے ہوئے پڑھنا ایک اعلیٰ درجے کا فن ہے اور قرآن کو صحیح پڑھنے کے لیے اس فن سے واقف ہونا فرض ہے. اس میں آپ ماہر تھے اور خاندانی طور پر آپ اس فن کے آپ کے والد آپ کے والد مہید سے بہترین خاتم لوگ کہتے ہیں کہ جب آپ کے والد مہید قرآن کلام پڑھتے تو سناٹا چھا جاتا ہے. خاندانی طور پر بھی ہے پھر آپ نے اپنی ذاتی کوششوں سے کمان بچے تک اس کو حاصل کیا اور حیدرآباد تکر میں ایسی نورانی محفلوں میں کئی علماء کو خالی بنایا بہترین تجویز اعلیٰ درجے کی عربی لہجہ آپ کے شاگرد اس وقت سارے ہندوستان میں پھیل کر اسی انداز میں حتیٰ کہ بیرون امریکہ وغیرہ میں تک آپ کے شاگرد ہمیں رشید آپ کے لہجوں میں عربی مختلف لہجوں میں قرآن کا فیضان جاری ہے آپ کا ادھر گرامی دانیا سے علماء کرام آپ سے فیضیا عالم میں پھیل رہے ادھر آپ سے قرآن کریم کی بہترین تلاوت یہ فیضان بھی جاری ہے ذاتی طور پر بھی آپ قرآن پڑھنے والے بھی کرنے والے بھی تو اس پر عمل کرنے والے بلکہ آپ اپنے بڑے پیروں مرشد کے خلیفہ اس طرح ایک بے مثال جن کی زندگی ہمارے لیے زندگی گزارنے کا اس طرح اور مکہ مسجد میں شہر کی تاریخی مکہ لوگ دور دور سے آپ کا عربی خطبہ سننے آتے عربی لہجے پیارے انداز میں خطبہ دیتے معلوم ہوتا ہم ہندوستان کی زمین پر نہیں کسی عربی علاقے میں. ہر جمعہ مناسب کلمات موضوع عربی میں فرماتے تھے. حضرت نے آپ سے بہت کچھ کام لیا آپ کا فیضان آج تک جاری ہے شاگردوں کے ذریعے شاگردوں کے شاگردوں ان شاء اللہ قیامت تک آپ کے فیضان کا سلسلہ جاری رہے گا. طالب علم کے زمانے میں حاضر ہوتے تھے مگر وہ چھوڑ کر بہت زمانہ ہو گیا اب وہ پیارا انداز کو بھول گئے اب جو صرف برکت کے لیے ہم پڑھیں گے مگر وہ انداز اب ہمارے دادا دادا شاگردان رشید ہے لہجے میں وہ زیادہ بہتر پڑھیں گے سنیں میں صرف وہ پیارا انداز کو لے کر اللہ سے ہم کو بھی دور رہنے کے باوجود آپ کی قرآن سواریاں ان کو بھی پتنے کرام سے دعا کرنے چاہے پر بنی وہ تمام پتر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووزع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وزعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم.
محمد عبد القدوس قادر صاحب شهادة بلد دمشق أمسي قبل المسعد في قاري شاكر الشيء اسمه في الموجود من قاري محمد عباس خانسي وزاري شكتا وكي بوائي كده تقرأ بعض سلامي مسعد حاصل فرم تمامی حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ جس کا تشریف لانے ٹیلیگرام پر دوبارہ جیسے کا آغاز ہو رہا ہے تمامی آپ سے گزارش کرتا ہوں وہ جس کا تشریف لانے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك لفضيله الدكتور محمد راتب النابلسي.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء نہیں دیکھا خطیبِ زمانے کو
حينك شان عبداللہ قریشی ہے خطابت کی میرا دل شان عبداللہ قریشی ہے سراسر علم کا ایوان عبداللہ قریشی ہے زمانہ جانتا ہے آپ کا خلق و ملن ساری زمانہ جانتا ہے آپ کا خلق و ملن ساری ہماری شہر کی پہچان عبداللہ قریشی ہے ہماری شہر کی پہچان عبداللہ قریشی ہے ترقی کا تیری سامان عبداللہ قریشی ہے نظامی ہے یہ پہلے بعد میں فارغ ہے ازہر کے نظامی ہے یہ پہلے بعد میں فارغ ہے ازہر کے ہماری جامعہ کی جان عبداللہ قریشی ہے ہماری جامعہ کی شان عبداللہ قریشی ہے سراسر علم کا ایوان عبداللہ قریشی ہے معیزوں دین ملتانی کے پہلے خلیفہ یہ معیزوں دین ملتانی کے پہلے خلیفہ یہ معیزوں دین کے ارمان عبداللہ قریشی ہے دین کے ارمان عبداللہ قریشی ہے بڑے دی مرتبہ دیشان عبداللہ قریشی ہے سراسر علم کا ایوان عبداللہ قریشی ہے نہیں دیکھا خطیب ایسا زمانے کی نگاہوں نے نہیں دیکھا خطیب ایسا زمانے کی نگاہوں نے خطابت کی رانی شان عبداللہ قریشی ہے خطابت کی نیرانی شان عبداللہ قریشی ہے علی سے قادری کو آپ کے قدموں سے نسبت ہے علی سے قادری کو آپ کے قدموں سے نسبت ہے شہِ بغداد کا فیضان عبداللہ قریشی ہے شہِ بغداد کا
فیضان عبداللہ قریشی ہے. میرا دل کیا ہے میری جان عبداللہ قریشی ہے. ترقی کا میری سامان عبداللہ قریشی ہے. سراسر علم کا ایوان عبداللہ قریشی ہے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. یہ تھے حافظ بخاری محمد زبیر خاطری صاحب جو استاد محترم کی منقبت سنانے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے. اس کے بعد میں حافظ بخاری محمد اسد اللہ شریف نقشبندی صاحب سے ادب التماس کرتا ہوں کہ وہ قرب کرام پاک سنانے کی سعادت حاصل فرمائیں. قاری اسد اللہ شریف نقشبندی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا عن خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم بكلمات فأتمه قال إني جاعلك للناس قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا
ولقد اصطفيناه في الدنيا
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا صلاتي ونسكي ومحياي
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا ولا تذروا آزرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض أعوذ بالله
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلك ما قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من اصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبر.
يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ما شاء الله سبحان الله اسمع الحمد لله احترام كسرات سرات القراء علمنا مولانا محمد رضوان خليجي سلام خطيب مكه مسجد سيد نتبرع خدمات بكم هذا تبرع فرت كلام قام سبحان الله سعادت حاصل فرما ان شاء الله اس کے بعد ورنا دل افور احمد ابدی صاحب ہم سے گفتگو فرمائیں گے ان شاء الله سبا ہمارے جلسے کا اختتام ہو گیا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بدعائك رب
بالشرطية. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا. وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. Oh,
تسبح بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة، وآتيناه الحكم صبيا وحلالا من لدنا وزكاة وكان تقيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونسلم ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال جل وعلا في عظمة حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. قابل الاحترام علماء کرام، حفاظ کرام، ذمہ داران مسجد و معزز سامعین اور ہونہار طلبہ، آج جس بزرگ کی، جس ہستی کی یاد کے لیے
ہم یہاں جمع ہوئے. الحمدللہ بہت سے ہمارے بزرگ حضرات ان سے اچھی طرح واقف ہیں. نئی نسل کو آنے والے ہونہار ان نوجوانوں کو ان طلبا کو علماء کرام سے واقف کرانا, ان کا تعارف کرانا, ان کے بارے میں کچھ بتلانا, یہ بھی علماء کرام کی ذمہ داریوں سے. مصباح القراء کے طرز میں انہی کے شاگرد حضرات نے قرآن شریف کے مختلف مقامات سے تلاوت کر کے حضرت کی یاد تازہ کر دی. الحمدللہ حضرت مولانا ابو بکر مولانا عبداللہ الازہری القریشی رحمت اللہ علیہ, یہ نہ صرف میرے استاد ہیں بلکہ تقریباً جو قراء کی صفت یہاں پر تلاوت کیے ان تمام قراء کے استاد ہیں. حیدرآباد کا علمی حلقہ حضرت سے بخوبی واقف ہے. یہ جو محفل جو قرآن کا جلسہ رکھا گیا اس وقت موجودہ دور میں یہ جلسے بہت کم ہو گئے ہیں, ورنہ ایسے علمی محفلیں حیدرآباد میں سالوں مہینوں میں نہیں ہفتوں میں کہیں کہیں مسجد میں ہر ہفتہ کہیں نہ کہیں سننے میں آتے تھے. یاد رکھیں میں نے ابھی جو قرآن مجید کی آیت کی تلاوت کی, نحنو نزلنا, اللہ تعالیٰ ارشاد فرمانا ہے یقیناً ہم نے قرآن مجید کو نازل فرمایا اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں, اس کی حفاظت کرنے والے. قرآن شریف کی حفاظت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر اعتبار سے کیا ہے, نہ صرف اس کے حروف کو محفوظ رکھا بلکہ اس کے لہجے کو, اس کے ادا کو, پڑھنے کے طریقے کو بھی اللہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا ہے. قرآن مجید کے بارے میں قدیم میں ایک محاورہ مشہور تھا کہ عرب میں قرآن نازل ہوا, مصر میں پڑھا گیا, مغرب میں سمجھا گیا اور ہندوستان میں اس پر عمل کیا. الحمدللہ قرآن اور سنت پر اہلیان ہند جس عقیدت کے ساتھ, جس احترام کے ساتھ بجا لاتے ہیں اور حرام سے بچنے کی جس انداز سے کوشش کرتے ہیں, آپ کو دیگر ملکوں میں اس چیز میں کمی نظر آتی ہے. قرآن پڑھنے سے کہیں زیادہ عمل کرنے کے لیے نازل کیا گیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے ہر چیز کو محفوظ رکھا, اسی لیے یہ تو آج کل واٹس ایپ کا, فیس بک کا زمانہ ہے, کوئی چیز اس میں چھوٹی نہیں ہے. کوئی تحقیق کر رہا ہے قرآن میں نقطے والے حروف کتنے ہیں, بغیر نقطوں کے حروف کتنے ہیں, زبر کتنے ہیں, زیر کتنے ہیں, پیش کتنے ہیں, سب ہو گیا. اس کے باوجود قرآن ایک ایسی کتاب ہے کہ قیامت تک اس میں تحقیق ہوتے رہے گی اور نئے نئے معلومات ہوتے رہیں. کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اب قرآن کے بارے میں سب ہو چکا, بلکہ جیسے جیسے حالات بدلتے جائیں گے انہی قرآن کی آیتوں سے نئے نئے مسائل بھی نکلتے ہیں. جو مغاربہ ملک ہیں, اندلس ہے, اسپین ہے, ایک زمانے میں وہ لوگ سائنس میں ترقی کیے
تو یہی مسلمان تھے جو قرآن شریف کو پڑھ کر سمجھ کر انہوں نے اس مقام پر پہنچا. تو عزیزہ نگرامی حضرت عبداللہ ازہری رحمۃ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ کی قبر کو نور سے منور فرما دے. ان کا فیض جاری ہے اور جاری رہے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے, تم میں بہترین کو بہتر نہیں اس کے آگے بہتر سے بھی اور افضل اچھا اس سے تھوڑا اچھا بہتر اور اس سے اچھا بہترین انتہا اچھائی کی انتہا بہترین آدمی وہ ہے جو قرآن پڑھے اور پڑھائے, یعنی جس کا اوڑھنا بچھونا سونا جاگنا اٹھنا بیٹھنا جس کا قرآن ہو جائے تو دنیا میں اس سے بہتر شخص نہیں ہے. حضرت عبداللہ ازہری رحمت اللہ علیہ کی زندگی اس حدیث شریف کا نمونہ تھا. نماز فجر ہوتی, فجر کے ساتھ حضرت قرآن پڑھانے میں مصروف ہو جاتے تھے. تقریباً 40 سال قدیم بات کر رہا ہوں, 78-80 کی بات ہے, جب حضرت مصر سے آ کر خلوت میں قرآن کی جماعت کو شروع کیے تھے. فجر کے ساتھ مولانا آ جاتے, اگر کبھی سردیاں بہت زیادہ ہے تو شال لپٹ لے کر آتے لیکن نہ آنے کرتے. اور الحمدللہ شاگردوں میں شوق بھی تھا, اس زمانے میں آج کل کی ویسے سواریاں نہیں تھے, بہت سے لوگ سائیکلوں پہ, کوئی نامپلی سے آ رہا, کوئی گولکنڈہ قلعے سے آ رہا, کوئی جہان نما سے آ رہا, کوئی فلک نما سے آ رہا, کوئی بارکس سے آ رہا, فجر کے ساتھ نکل رہے آ رہے ہیں. یہ کیا چیز ہے, کون سی چیز ان لوگوں کو جمع کی؟ صرف نسبت قرآن. قرآن کو سیکھنے کے لیے, قرآن کو پڑھنے کے لیے اتنے دور سے جو آ رہے ہیں, قرآن صحیح پڑھیں گے تو پھر آپ کی نماز درست ہے. اگر قرآن کو صحیح پڑھنے نہیں آ رہا تو نماز بھی صحیح نہیں. اور یہ مت سمجھیے کہ قرآن کا پڑھنا صرف امام صاحب کے لیے لازم ہے, ایسا بھی نہیں. عموماً یہ ہمارے لوگوں میں ہے, امام صاحب پڑھ لیتے ہیں, ہم سب بس ہیں. نہیں, امام صاحب کو بھی لازم ہے, مقتدیوں کو بھی لازم ہے, اور نائب امام مؤذن جو رہتے ہیں وہ بھی جانشین امام ہے. آپ لوگ مسائل پڑھے تو معلوم ہوتا, کبھی امام کو حاجت ہوتی, وضو ٹوٹ جاتا, فوری پیچھے سے مؤذن صاحب کو آگے بڑھا دیتے. اب ہمارا یہ حال ہے, باتوں پر راستے میں اذانیں سنتا ہوں, اذان تک صحیح نہیں دیتے, ایسے مؤذن کو رکھے. کیوں رکھے؟ کم پیسے میں آتے ہیں صاحب. نہیں, آپ کم پیسوں کے واسطے اپنی نمازوں کو, اپنی عبادت کو خراب مت کیجیے. عبادت کی طرف توجہ دیجئے. ہماری عبادت تو پہلے ہے کم سی, مختصر سی, صرف پڑھائے پڑھ رہے ہیں. اب تو ہمارا یہ حال ہو گیا, فرض پڑھے تھوڑا ذکر کرے, سنت بھی نہیں پڑھ رہے, چلے جا رہے. جبکہ حضرت مولانا عبداللہ مزہری رحمۃ اللہ علیہ سنتوں کا بہت زیادہ اہتمام اور ہونا بھی چاہیے. نہ صرف مولانا کرتے تھے بلکہ اپنے شاگردوں کو ہمیشہ نصیحت اور تاکید کرتے رہتے. تو عزیزہ نگرانی, یہ جو جلسے منعقد کیے جاتے ہیں اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے یہ ہونے ہاں, یہ جو بچے ہیں, یہ لوگوں کے اندر قرآن کو صحیح پڑھنے کا شوق پیدا ہو, ذوق ہو. محلے والے بھی خالی امام پر بیکار نہ کریں بلکہ وہ لوگ بھی تیار رہیں, امام نہیں آئے تو نماز پڑھانے کے قابل رہیں. اگر امام صاحب ایک منٹ دیر ہو گئے
तो मस्जिद की घड़ी को देखते रहते मस्जिद की गेट को देखते रहते नहीं, अगर हमारे अंदर ये सलाहियत है तो अल्हम्दुलिल्लाह किसी जरूरत नहीं पड़ती। तो हाजरी में किराम कुरान मजीद की तिलावत को अपना मशगला बना लीजिए तो इससे बेहतर कोई और वजीफा नहीं है। हदीस शरीफ में है जिन घरों में कुरान की तिलावत होती है अल्लाह तबारक व तआला रहमत के फरिश्तों को कहता है कि जाओ उस घर पर रहमत को नाजिल करो, उस घर को मुनव्वर कर देते हैं। आसमान से फरिश्ते नूर की कंदीलें लेकर उस घर पर लगा देते हैं। रिवायतों में आता है कि जिस तरह जमीन वालों को आसमान पर तारे जगमगाते हुए नजर आते हैं, अहले आसमान को फरिश्तों को जमीन पर वो घरें जहां पर कुरान की तिलावत होती है वो घरें नूर से चमकते हुए उनको तारों की तरह नजर आते हैं। अपने घरों को तिलावत से मुसय्यद करो फिर देखो अल्लाह की रहमत आती और जहां पर अल्लाह की रहमत आई वहां से मुसीबत परेशानी बीमारी बेरोजगारी बेबरकती ये तमाम चीजें दूर होते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह पैसे की कमी नहीं, कमी है तो मोहब्बतों की, कमी है तो इत्तेहाद की। मियां बीवी में मुआफ़िकत नहीं है, दोनों की सोच अलग। एक वालिद के चार बेटे हैं, एक दरवाजे से दाखिल होते निकलते हैं, चारों के नजरिया चारों की फिक्र चारों का अकीदा अलग अलग। ये क्यों? इसलिए कि हम उनको बचपन में जो चीज देना था जो तरबियत उनकी करनी थी वो चीज नहीं हुई। उनको अच्छे से अच्छा खिलाए अच्छे से अच्छा पहनाए लेकिन जो दीन की सही तालीम जो सही अकीदा उनको देना था वो अकीदा हमने उनको बचपन से नहीं दिया, जिसकी वजह से बड़े होने के बाद वो मुख्तलिफ नजरिया के शिकार हो जाते हैं। मिलाद नबी का महीना आ रहा है, हजरत अब्दुल्ला अजहरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत इंतमाम होते थे। मिलाद का खुतबा छपा हुआ है, मौलाना ख्वाजा शरीफ साहब ने उसको छपाया तर्जमा भी किया, वो मौलाना अब्दुल्ला अजहरी रहमतुल्लाह अलैह का तर्तील करता है। हजरत अरबी में गुफ्तगु अरब की तरह करते थे और ऐसा नहीं कि ये बोलना है ऐसा नहीं, जिस तरह हम मादरी जबान उर्दू जैसे बात करते हैं हजरत अरबी उस अंदाज से बात करते थे। एक मरतबा हम लोग जमात में हैं शायद या कामिल की जमात में थे, मिस्र से एक वक्त आया बात किए तो वो लोग ताज्जुब से पूछने लगे क्या आप अजहर के मबऊस हैं या? यानी अजहर की तरफ से यहां पर पढ़ाने के लिए मुकर्रर किया गया? बोले नहीं। आप कहां पढ़े? बोले जामिया निजामिया में। बोले हो ही नहीं सकता, लहजा वो चूंकि मिस्री थे मिस्री लहजे में बात करने लगे तो उन लोगों को यकीन नहीं आ रहा था कि ये हैदराबाद में जामिया निजामिया का तालिब इल्म या उस्ताद है। और हजरत की खास बात ये थी अगर कोई मिस्री आता तो मिस्री लहजे में, कोई सऊदी आता तो सऊदी लहजे में उससे बात करते। लहजों का फर्क है, हालांकि जबान अरबी वही है, सऊदी शामी मिस्री यमनी अलग अलग लहजे हैं। जिस तरीके से हमारे पास उर्दू तो एक ही है ना, लेकिन दिल्ली वालों की उर्दू लखनऊ वालों की उर्दू मद्रास की बेंगलुरु की उर्दू फर्क है थोड़ा, तो इसी तरह अरबी लहजों में भी फर्क है। तो लेकिन हजरत को खास तौर पर सऊदी और मिस्री लहजे में कमाल था। बाद में जब बातों में गुफ्तगू में बदलाए कि मैं अजहर में इतने दिन पढ़ा और फुला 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 मेरे उस्ताद हैं
तो उस वक्त उन्होंने कहा कि हाँ तभी तो आप उस लहजे में बोल रहे हैं। तो अज़ीज़ान गिरामी, इतना अरबी में परफेक्ट होने के बावजूद जो खुतबा मीलाद तकरीबन उसमें क्या हदीस हो गया थे, उसके बावजूद जैसे ही मीलाद का महीना आया उन सब उसकी खुतबा देना है उसकी तैयारी करते हैं। और खास तौर पर ये हजरत के जो शागिर्दे हैं, बहुत से आइमा और खुतबा हैं उनके लिए, चूंकि बुजुर्गों के का जो तस्करा किया जाता है उसका एक खास फायदा यह होता है कि उनके जो तरीकेकार हैं उसको पेश करें ताकि हम अपनी जिंदगी में उसको अमल में ला सके। तो हजरत हालांकि अरबी जबान थी, हाफिज थे, बहुत से अच्छे करोड़ हदीसें याद थे, उसके बावजूद जुमा को बगैर तैयारी करके नहीं जाते थे, पहले से तैयारी करते थे। कभी कभी जो करंट हालात चल रहे हैं तो वैसे वक्त में क्या है करना, मुख्तलिफ अरबी मजल्ले मैगजीन आते थे उसका मुताला करते थे, उसमें से कोई चीज है उसको बताते थे। तो अज़ीज़ान गिरामी खुतबा के लिए हजरत नमूना छोड़ कर गए कि जाके सीधा खुतबे मिंबर पर ठहर कर नहीं करना, खुतबा देने से पहले उसकी तैयारी करना चाहिए। हज़रत गिराम दकन को एक खसूसियत ये हासिल है कि यहां पर इल्म खिरात का तरीका बहुत कदीम से, और अहलिया ने दकन को ये बरतरी हासिल है कि ये लोग इल्म किरात को रास्त अरबों से सीखा हासिल किया। आज से 150 साल पहले जामिया निजामिया कायम हुआ, जामिया निजामिया में भी कदीम से किरात का एहतमाम किया जाता है, सिखाया जाता है। शिमाली हिंद और जुनूबी हिंद इस इलाके को, हमारे जुनूब को साउथ इंडिया को पहले दक्कन कहते थे, वो इंडिया ये दक्कन, वहां पर तालीम कुरान की तालीम बिल्कुल मशहूर थी, अल्हम्दुलिल्लाह इस अंदाज से पढ़ते थे, क्योंकि कुरान का मजाक उड़ाना नहीं है इसलिए मैं नहीं पढ़ रहा हूं। तो यानी दू अल्हम्दु दू की जगह बोलते थे दो, लिल्लाही ही नहीं बोलते लिल्लाह है, इसको बोलते हैं मजहूल ताली, इससे रोका गया है। तो लेकिन अल्लाह का कर्म यह है कि दक्कन में इब्तिदा से अरबों से इन लोगों ने कुरान को सीखा और अरबी लहजे में कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, जिसकी फजीलत ताकि हदीस शरीफ में है कि तुम कुरान को अरबों के लहजे में पढ़ा। ये अरबों के लहजे में पढ़ना अगले फजीलत है, अगर किसी को नहीं आता लेकिन तजवीद के साथ सही अदा करने की फिक्र करे। जो आदमी कुरान शरीफ को तजवीद से अदा करता है और कोशिश करता है अच्छे से अच्छा पढ़ने की, अल्लाह ताला उसको डबल नजर आता है, एक तो पढ़ने का दूसरा कोशिश करने का। नहीं आ रहा मत समझिए, बल्कि कोशिश करते रहिए, कोशिश करते रहिए। हजरत मिस्र जाने के बाद ये लहजों को सीखे, जबकि हजरत की उम्र 30 साल के करीब थी, निजामिया से फारिग हो गए, उसके बाद 6-8 साल के बाद मिस्र गए। वहां पर जाने के बाद जब कारी अब्दुल बासित अब्दुल समद को सुने और मुख्तलिफ शामी खुर्रा को सुने, तो फिर हजरत अपना एक नया लहजा इख्तियार करें और उसमें मशक करें। ये आपके सामने रखने का मकसद ये है कि आप लोग अपने अकाबिरीन की पैरवी कीजिए और अच्छे से अच्छा कुरान पढ़ने की कोशिश कीजिए और अपनी औलाद को इसकी तरफ तरगीब कीजिए। आजकल घरों में कुरान पढ़ो तो कुरान पढ़ने में कुरान डिब्री का कुरान करते रहे, फोन में है ना उनसा लगाते रहे, नहीं उसको कुरान पढ़ना नहीं बोलते। कुरान पढ़ने की जो बरकतें घर में नाजिल होते हैं वो आपकी जबान से अदा होना,
اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن شریف کی تلاوت میں اتنا زیادہ ثواب رکھا ہے کہ ہر حرف کے بدلے میں کلمہ نہیں، ہر حرف کے بدلے میں دس نیکیاں عطا فرماتا ہے. اگر کوئی الحمدللہ کہا تو اس کو 80 نیکیاں مل گئی. الحمدللہ کلمہ، للہ ایک کلمہ ہے تو دو کے اندر 20 نیکیاں نہیں بلکہ الحمد میں 5 حرف ہے تو 50 نیکیاں مل گئی. تو اسیدان گرامی بہت زیادہ ثواب قرآن کی تلاوت میں ملتا ہے، تو آپ اپنی زبان سے تلاوت کیجئے، اور جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے آپ سمجھیے کہ اس دروازے کے پاس بیٹھ کر قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں تو شیطان دوسرے دروازے سے باہر نکل جاتا. تلاوت قرآن سے شیطان کو جتنی زیادہ تکلیف ہوتی ہے کسی اور چیز سے اتنی تکلیف نہیں ہوتی. اسی وجہ سے روایتوں میں صحابہ کے طریقے میں بتایا گیا ہے کہ جب آپ قرآن کی تلاوت کرتے کرتے جب ختم پہ پہنچتے ہیں تو شیطان خوش ہو جاتا، چلو اب یہ قرآن ختم کرنے والا ہے، ختم کر دیا تو پھر شروع نہیں کرتا، بہت خوش ہو جاتا، چلو اب میرے کو جو ہے تکلیف سے بچا ہے. حکم ہے جیسے ہی وہ ناس ختم کرے پھر بسم اللہ کہہ کر سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین سورہ فاتحہ اور الف لام میم تک پڑھو، اس کے بعد ختم کی ختم قرآن کی دعا پڑھو. بولیے کیوں؟ یہ اس لیے کہ جیسے ہی آپ ختم کر دیے تو شیطان تو خوش ہو رہا تھا، لیکن آپ جیسے ہی شروع کر دیں گے تو بولتا ہے یہ بندہ پھر شروع کر دیا، ختم کرے پھر اس کو تکلیف. شیطان تکلیف میں رہا تو ہم نے عبادتیں کر سکتے، قرآن کی تلاوت کر سکتے. اگر آپ کو تکلیف نہیں دیں گے تو پھر ان آپ کو تکلیف دیتا آپ کو نشان دیتے. تو عزیزان گرامی، حضرت کی زندگی ہمارے لیے نمونہ ہے. 25 سفر المظفر تو حضرت کا وصال ہوا، اور یہ آنے والی 25 کو 5 سال ہو گئے ہیں. دیکھے دیکھے تک اندازہ، یعنی زمانہ وقت اتنی تیزی سے گزر رہا ہے کہ 5 سال ہو گئے اندازہ نہیں ہو رہا، ایسا معلوم ہو رہا کہ 2 سال. ہماری زندگی بھی اسی تیزی کے ساتھ گزرنے والی ہے. جو وقت مل رہا اس کو قرآن کی تلاوت میں، قرآن کے حاصل کرنے میں، قرآن کے سکھانے میں گزاریے. یہی وقت قیامت کے دن ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ لا اے اللہ قرآن شریف کے پڑھنے پڑھانے کی ہمیں توفیق عطا فرما. اے اللہ جو قرآن کی محفلیں ہیں، جہاں جہاں قرآن کی محفلیں سجائے جاتے ہیں، تو اپنے فضل سے اس کو قبول فرما. اے اللہ ہماری یہ جو محفل ہے، جن لوگوں نے اس کو منعقد کیا ہے، یہ مسجد والے اور منعقد کرنے والوں کو اے اللہ خوب ان کو سرفراز فرما، ان کی عمر میں صحت میں برکت عطا فرما. اے اللہ ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرما. الہ العالمین ہم سب کو نیک توفیق عطا فرما. الہ العالمین تیرے نیک بندوں کے طریقوں پر چلنے کی ہمیں توفیق نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. الحمد للہ.